sadece zafur içeriği vardır. Buranın salavat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا للذكر والسبيل إلى جنانه والسبب لزيادة إحسانه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة ظاهرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم محمد ہزار انبیاء کی دستار کو محفوظ رکھے میں نے جو آیت منتخب کی اس لیے کہ جس کا تعلق امامت سے ہے ولایت سے ہے ظاہر میں ان ہستیوں ان دو بیویوں کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے ایک وہ بیوی جسے بزت الرسول کہتے ہیں سیدہ نساء العالمین جناب زہرا علیہ الصلوۃ والسلام اور دوسری ہستی شریکت الحسین جنہیں ثانیہ زہرا کہتے ہیں بی بی کے حوالے سے روایتی گفتگو ہوتی رہتی ہے مگر میں بی بی کے بھی اس چھپے ہوئے منصب پر بات کرنا چاہتا ہوں جسے آپ اور ہم نہیں پہچانتے مگر معصوم پہچانتے ہیں جناب سید عالمین کے لیے بھی امام حسن عسکری علیہ السلام سے پوچھا رہا ہے کہ مولا چہارتہ معصومین میں ایک مومن کا سوال تھا رسول اللہ سے لے کر حضرت حجت تک جو 14 معصوم ہیں ان میں ایک ہستی کائنات کا رسول ہے سید المرسلین ہیں اور 12 امام ہیں علی سے لے کر جناب مہدی تک علیہ السلام لیکن آقا جو 14ویں ہستی ہے جو معصومہ ہے رسول اللہ کو ہم رسول مانتے ہیں اماموں کو ہم امام مانتے ہیں تو مومن کا سوال یہ تھا کہ عہدے کے لحاظ سے منصب کے لحاظ سے ٹائٹل کے حوالے سے
جناب زہرا کا رتبہ کیا ہے، کیونکہ نہ وہ رسول ہے نہ وہ امام ہے. تو امام حسن علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو بہت اچھا سوال ہے، اللہ نے آدم سے لے کر خاتم المرسلین تک جتنے انبیاء و مرسلین بنائے اور علی سے لے کر مہدی تک جتنے امام معصوم بنائے، ہم سارے معصوم اللہ کی ساری مخلوق پر حجت ہیں. یعنی آدم کا خاتم اور علی کا مہدی. فرمایا ہم پوری کائنات پر، مخلوقات پر اللہ کی طرف سے حجت ہے، لیکن جس ہستی کا تم نے پوچھا ہے، ہماری جدہ جناب فاطمہ، ان کا مقام یہ ہے کہ آدم سے لے کر خاتم تک مرسلین پر اور علی سے لے کر مہدی تک جو آئمہ ہیں، ہم سارے معصوموں پر، جس خاتون کو، جس ہستی کو اللہ نے معصوموں پر حجت بنایا، اس معرفت کے لیے پہلے معرفت حضرت زہرا ضروری ہے، چونکہ جس کو معرفت سیدہ کونین حاصل ہو گئی، پھر اسے یہ کہہ کر دیکھے، پھر اس کی فکر کی معراج اسے کہاں لے جاتی ہے. فاطمہ وہ ہے جو ہر معصوم پر حجت ہے، اور زینب کو ثانیہ زہرا کہا گیا. کل شئینا سوئینا ہو، یہ ولایت میں یہ وہ عہدہ ہے جس کو آپ اور ہم کیا سمجھیں گے، معصوم سمجھیں گے، کہ ان ہستیوں کے پاس ولایت و امامت کے حوالے سے کس معیار کا منصب ہے. بس یہ یاد رکھیے، امام کہا اللہ نے قرآن میں، چنا ہوا اللہ کی طرف سے چنا ہوا امام. کل شئینا سوئینا ہو فی امام مبین. لوگوں نے ترجمے مختلف کر کے چاہا کہ زمانے کی نگاہ امامت پر نہ پڑے، لیکن ہم کوئی مناظرانہ گفتگو نہیں کر رہے کہ اب ان کو جواب دیں. ہم اہل ایمان صاحبان معرفت سے گفتگو کر رہے ہیں، اور اسی حد میں رہتے ہوئے گفتگو کریں گے. وقت قلیل ہے، کوئی معترض آئے تو اس کے لیے دلائل آل محمد کی بارگاہ سے جو ہمیں ملتے ہیں، خیرات میں وہ موجود ہیں. لیکن یہ مجمع جو معصومہ کونین کے منصب کو پہچانتا ہے، اس سے اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ یہ جو امامت ہے، کل شئینا سویناہو فی امام مبین سورہ یاسین، ہم نے ہر چیز کا احساس، شمار، اختیار امام مبین میں رکھ دیا. اب پہلے آپ امام پہ چند لمحے میں آپ کو دعوت سے کر دوں گا، اور پھر بی بی کی بارگاہ میں لے کر جا رہا ہوں. امام احسا، لا رب ولا یابس الا فی کتاب مبین. کبھی آپ اس آیت کو اس آیت کے برابر رکھ کے سوچیں، دیکھیں. حجت کے لیے اللہ نے ایک کتاب بھیجی جس کا نام ہے قرآن، اور برابر میں جنہیں وارث بنایا قرآن کا، جنہیں معلم قرآن بنا کر بھیجا، اس منصب کا نام جو حفاظت قرآن پر معمول ہے، اس منصب کا نام ہے امامت. تو رسول نے حدیث سکلین میں، سکلین کہہ کے تول کے ترازو میں، وصیت میں کہا کہ ایک پلڑے میں قرآن ہے، دوسرے میں امامت ہے، میرے اہل البیت ہیں. اگر تم نے دونوں سے تمسک رکھا برابر کا، تو پھر تم گمراہ نہیں ہوگے. اگر ایک کو چھوڑا تو جس نے جسے چھوڑا وہ گمراہ ہو جائے گا. یعنی سے سکرین رسول کا دیا ہوا نسخہ، کائنات کے رسول کا. بس اب یہ پتہ چل گیا کہ رسالت نے امامت اور قرآن کو برابر توڑا. تو اللہ نے، اب یہ حق تھا پروردگار کا کہ جب یہ دونوں برابر ہیں، تو جب قرآن کے لیے کہے لا رب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کہ کوئی خشک و تر ایسا نہیں جسے ہم نے کتاب مبین اس قرآن میں نہیں رکھ دیا. یہ اللہ کا دعویٰ ہے.
کسی کو کچھ نہیں ملتا تو اس کی اپنی نابینگی ہے. اللہ نے کہا ہے کہ ہم نے سب کچھ رکھ دیا, اب ڈھونڈنے والے کو نگاہ تلاش کرنی ہے کہ اسے سب کچھ نظر آئے, حتیٰ اپنا چہرہ بھی نظر آئے. تو رتب ملایہ بھی سب کچھ اس میں آ گیا. اب جس اللہ نے قرآن اور اہل بیت ہیں برابر, قرآن اور امامت ہیں برابر کے منصب. قرآن خاموش کتاب ہے, امامت عمل کر کے دکھاتی ہے. چلتا پھرتا قرآن امام ہے, کتابی قرآن کتاب ہے, قرآن حکیم ہے. اب یہ جب برابر ہیں تو اللہ نے جس نے دونوں کو شرف دیا, کس نے؟ رسول نے نہیں دیا, اللہ نے دیا. رسول تو بولتا ہی نہیں اس وقت تک جب تک وہ اجازت نہ دے. تو جس اللہ نے یہ منصب دے کر کہا کہ ثقلین کا اعلان کرو, اسی اللہ نے جب قرآن کا منصب بتایا کہ کوئی خشک ہوتا ہے ایسا نہیں, اللہ فی کے لفظ پہ غور رہے, فی کتاب مبین, اس کتاب میں ہم نے سب کچھ رکھ دیا. اب اسی قرآن کا آگیا کہ امامت کا بھی مقام بتایا تو قرآن نے اسی لہجے میں کہا کل شیئن احصیناہ فی امام مبین. جس طرح قرآن میں فی ہے سب کچھ اس میں ہے, اسی طرح سب کچھ امام میں ہے. اور کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہم نے ذکر رسالت نہیں کیا. وہاں جب رسول کا ذکر آیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃن حسنہ, وہاں بھی تمام اسوہ حسنہ اس رسول میں فی کے لفظ کے ساتھ رکھا. تو لفظ فی قرآن کے لیے بھی دیا, لفظ فی رسالت کے لیے بھی دیا, لفظ فی امامت کے لیے بھی دیا. ہر شے کا احساس, یہ زبانوں کا ایک مزاج ہوتا ہے. عربی میں عربی زبان کا ایک مزاج ہے کہ امام کا لفظ عربی کا لفظ ہے رہنما پیشوا, جو قوم کے آگے چلے, جو صراط بنائے. اب کئی امام دنیا والوں نے بنائے, ہر ایک نے ایک ایک راستہ بنایا, لیکن اللہ کی ذمہ داری نہیں کہ جو امام بھی جو راستہ بنا لے وہ اسے صراط مستقیم تسلیم کر لے. صراط مستقیم صرف وہ صراط ہوگا جو اللہ کے منصوص امام بنائیں گے, جنہیں اللہ راستے پر بھیجے گا, ان کے سبب سے راستے کا نام صراط مستقیم ہوگا. یہ ہے تو راستہ صراط مستقیم ہے, یہ وہ اس معیار کی امامت ہے. یہ دنیا کے بنائے ہوئے دو رکعت والے امام نہیں ہیں, یہ اس معیار کی امامت ہے جس معیار پہ توحید ہے, جس معیار پہ رسالت ہے, اسی معیار پہ امامت کو سمجھنا ہوگا. کیونکہ اللہ نے یہ نظام خود دیا, مخلوق کے ہاتھوں میں نہیں دیا. اب جب یہ لفظ امام کو ایک منٹ آپ دو منٹ مجھے دے دیں, لفظ امام کیا ہے؟ عربی کا لفظ الف میم, پھر ایک الف, پھر عجیب چیز ہے. دو لفظوں کو چار بار استعمال کیا. اچھا یہ فصاحت عرب ہے, ہر زبان کا ایک مزاج ہوتا ہے. عربی زبان میں, عربی معاشرے میں قبیلے ہوتے ہیں, قبیلوں پہ ایک سردار ہوتا ہے, یہ کلچر ہے وہاں. قبائلی نظام ہے, قبیلے کا ایک سردار ہوتا ہے. تو جو زبان آئی اس قوم کے لیے عربی کا مزاج بھی یہی ہے. لغت میں جائیے, جو لغت کا مطالعہ رکھتے ہیں, جو ذوق, یہ بات ان کے لیے پر لطف رہے گی کہ عرب مزاج کا, عرب مزاج کی جو زبان ہے, مزاج عرب کے لیے جو آئی ہے اس کے اندر بھی وہی مزاج ہے. ایک لفظ ہوتا ہے, حرف ہوتا ہے, ایک اس کا قبیلہ ہوتا ہے, یعنی ایک روٹ ورڈ ہوتا ہے اور باقی لفظ اس سے نکلتے چلے جاتے ہیں. بالکل اسی طرح جس طرح قبیلے میں ایک سردار ہوتا ہے اور باقی لفظ, باقی لوگ اس کے ارد گرد ہوتے ہیں, اس کے مزاج کی عکاسی کرتے ہیں, اس کی ضروریات کی عکاسی کرتے ہیں. اسی طرح عربی میں جب لفظ دیا جاتا ہے, اب امام کا لفظ آیا, عربی میں یہ ایک مزاج ہے کہ روٹ ورڈ ہے امام کے لیے. اس کا مطلب ماں کو بھی کہتے ہیں, درخت کے تنے کو بھی کہتے ہیں. اچھا عربی کے لفظ سے روٹ ورڈ کیا ہے, قبیلے کا سردار لفظ کیا ہے, سے آگے لفظ بنے امام, سے لفظ بنا امت, سے لفظ بنا امی. اب دیکھ, جس کو لفظ سمجھ میں نہیں آیا, جس کو روٹ ورڈ سمجھ میں نہیں آیا,
اس کو باقی قبیلہ اس لفظ کا سمجھ میں نہیں آئے گا. اس میں جہاں میم رکھ دی, دو بار میم ہے یہاں, اور عربی میں میم کا مزاج یہ ہے کہ جہاں بھی عربی میں لفظ میم آئے کسی لفظ میں, یہ عجیب فصیح زبان ہے, یہ اتفاقی زبان نہیں ہے, بائی چانس نہیں بنی ہے, بہت فساد و بلاغت ہے اس میں, اور پروردگار نے اسے کیوں منتخب کیا, گویا اللہ ہی نے اسے خلق کر کے زمین والوں کو دیا تھا, اسی لیے اسے منتخب کیا اپنے آخری رسول کے لیے. کلام قیامت تک جس کلام کو رہنا ہے وہ عربی میں ہے, تو اس میں میم میں اجتماعیت پائی جاتی ہے, یعنی جمعیت کا تصور ہے میم. اس لیے میم سے جتنے لفظ ہیں آپ اس میں دیکھیے گا, ام ماں, ماں مرکز ہوتی ہے, خاندان جمعیت کی طرح اس کے گرد ہوتا ہے. ام کو ہم اگر شاخ کے معنی میں لیں, تنے کے معنی میں لیں, تو شاخوں کی جمعیت, پتے, پھل, سب اس کے ارد گرد ہوتے ہیں کیونکہ میم ہے یہاں. اس لیے اللہ نے لفظ امام میں بھی لفظ امام اس لیے بنایا کہ امام مرکز ہوگا اور امت جو ہے وہ اس کے ارد گرد جمعیت بن کے رہے گی. اس لیے فرمایا کہ یہ دیکھو تم جو ہو اپنے حساب کتاب کو پہچاننے سے پہلے, سورہ بنی اسرائیل آج تلاوت ہو رہی تھی, یوم ندعو کل اناس بے امامہم, یہ جو ہر انسان ہے وہ قیامت کے دن اپنے امام کے پیچھے بلایا جائے گا, کیونکہ قیامت کے دن آپ کی پہچان, قرآن نہیں کہتا کہ نبی کے ذریعہ ہوگی, قیامت کے دن پہچان کا وسیلہ اللہ نے قرآن میں امام کو رکھا ہے. دیکھا ہے کہ نبی کے بعد یہ کس امام کے پیچھے بھاگتے رہ گئے, اس لیے اللہ نے پہچاننا یہ ہے, دیکھنا یہ ہے کہ نبی تو سب کو میں نے دیا تھا, دیکھنا یہ کہ امتوں نے امام کون سا چنا, کیا میرے چنے ہوئے کو امام مانا یا خود چنتے رہے. صلوات پڑھیے, یہ میں جو گیپ نہیں دے رہا, صرف میں وقت کے ساتھ تھوڑی وفاداری کرنا چاہتا ہوں, اور ظاہر ہے ممبر والے کے لیے بہت ٹونک ہوتا ہے آپ لوگوں کا نعر و درود, مجھے بھی چاہیے, لیکن کبھی کبھی نزاکت وقت ایسی ہوتی ہے کہ کوشش ہے کہ میں جو ذہن میں مفہوم رکھتا ہوں آپ تک منتقل کر دوں. تو یہ عربی کا مزاج, اب عربی میں الف, الف جہاں بھی ہوگا بلندی اور قیام. میں نے مثالیں اور بھی دی, میم آ گیا تو جمعیت, امام میں جمعیت, ام میں جمعیت, ہم من و غم من, جتنے غم سارے لفظ غم میں آ گئے, جتنا ہم جتنے اوہام سارے لفظ ہم میں آ گئے, حتیٰ آپ مزہ لیں گے, میں نے کہا کہ اجتماعیت پائی جاتی ہے محرم, تو جتنے اجتماعات ہوں گے اس میں میم کو رکھا تاکہ اجتماع کی انڈیکیشن دینے والا لفظ بنے, اس لیے نام رکھا محرم. اس میں بھی اجتماع ہے, اہل حق کا اجتماع ہوتا ہے, حسین والوں کا اجتماع ہوتا ہے, مرکزیت کے قریب آتے ہیں, محرم انہیں اکٹھا کرتا ہے, حسین کے دروازے پہ لانے کے لیے محرم بھی ایک محور ہے, ام کا مقام رکھتا ہے. اس لیے امام اور امت وہ ہے جو امام سے کٹ کر نہ رہے, اگر امام سے کٹ جائے اور پھر بھی کہے میں امت ہوں, تو نہ زبان سے وفاداری ہو رہی ہے نہ قانون سے وفاداری ہو رہی ہے. آپ کی آپ کی بیداری لائے کے سلام ہے, اسی طرح الف کا ایک مزاج, میں زیادہ مثالیں نہیں دے سکتا, الف کا مزاج ہے لغت میں, جو علم کلام میں آپ جائیں تو الف کا مزاج ہے, اس میں بلندی کا تصور ہے, اس میں قیام کا تصور ہے. اسی لیے جب اللہ نے میم میں مرکزیت تھی, میم میں اجتماع تھا, الف میں قیام تھا, اسی لیے جب اللہ نے امام کے لیے لفظ چنا تو اس میں یا الف کو رکھا یا میم کو رکھا, اس میں قیام بھی ہوگا, اس میں بلندی بھی ہوگی, اس میں اجتماع بھی ہوگا. امامہم اور کل شیء
آسوئی نہ ہو. ہم نے ہر شے کو جس طرح قرآن میں رکھا اسی طرح اس شے کا تصور دیکھنا ہو تو قرآن میں دیکھنا, اس شے کا حقیقی وجود پہچاننا ہو تو علم امام سے پوچھنا. تھیوری وہاں پریکٹیکل یہاں ہے. اچھا یہ امام, اچھا اب سرکار آیت اللہ روح اللہ خمینی انتہائی صاحب عرفان عالم صدی کے, انہوں نے اس آیت کی تفسیر میں کشف الاسرار ان کی کتاب ہے اس میں وہ لکھتے ہیں کہ کل شئی نسوینا فی امام مبین کے ذیل میں انہیں ایک جملہ لکھا, کوشش کی کہ ایسا ترجمہ جو تفسیر کی تشنگی مٹا دے. انہوں نے کہا کہ اس کا مفہوم یہ ہے کہ امام روح کائنات ہوتا ہے. اب یہ بات ذہن میں رہے, یعنی کائنات مجمع ہے, امام اس کا محور ہے, روح کائنات کا امام. اب اس کی تھوڑی سی تفصیل آپ اور قریب آئیں گے. دیکھیں ہمارے جسم میں روح ہے, لوگ کہتے ہیں آپ یا علی مدد کہتے ہیں یا حسین کہتے ہیں یا حسن کہتے ہیں یا امام رضا کہتے ہیں یا صاحب الزمان, لوگ ہنستے ہیں چونکہ معرفت نہیں رکھتے. صرف کفر سے ایک سیڑھی تو اوپر آئے ہیں اسلام, اس لیے بار بار پھسل کے ادھر جانے کی کیفیت رہ جاتی ہے. منزلیں بلند کرے کوئی سلمان کے پیچھے چلے تو 10 سیڑھیاں اوپر چڑھے گا, پھسلے گا بھی تو 9 پر آئے گا, کبھی 8 پر آئے گا, پہلی کفر والی زمین پر نہیں گرے گا. زمانے کی جو اس بات پر خوش رہ کے مر جائے کہ ہم مسلمان ہیں. اللہ نے قرآن میں کہا ہے یہ اعراب کہتے ہم ایمان لائے, اللہ کہتا خبردار صرف یہ کہنا تم اسلام لائے, ایمان تو تمہارے دلوں میں ابھی داخل ہی نہیں ہوا. ایمان ہوتا تو تم کسی منزل پہ چلے جاتے, پھر ہم تمہارے درجات معین کرتے. ابو ذر کے پاس 10 درجات تھے, وہ صحابی رسول ہیں. کون کہتا ہے ہم صحابہ رسول کا احترام نہیں کرتے؟ جنہوں نے خود کو لائق احترام بنایا. ہم احترام منبر کی سیڑھیاں دیکھ کر نہیں کرتے, ہم ایمان کی سیڑھیاں دیکھ کر احترام کرتے. احترام اقتدار میں نہیں چھپا, احترام مدار ایمان میں چھپا ہوا ہے. اور جن کو مدار رسول نے اپنی زبان سے بتایا کہ ابو ذر کے پاس 9 درجے ہیں, اگر کسی اور کے پاس بھی خلافت کے سوا کوئی فخر ہوتا تو رسول بتا کے جاتے کہ فلاں کے پاس بھی 1.5 درجہ ہے, یہ 0.1 درجہ ہے, یہ 0.5 درجہ ہے. شروع سے اقتدار پرست بن گیا. ایمان کے درجے رسول نے مقدار کے بتائے, اور مقدار کون ہے؟ صحابی رسول ہے. ہماری لاکھ جانے قربان اس لیے کہ ایمان کے 8 درجوں پہ ہے. ابو ذر پہ ہماری جانے قربان, جس طرح ہم آل محمد کے غلام ہیں اسی طرح ابو ذر کے غلام ہیں. کیوں؟ کہ 9 درجے رسول نے بتا دیے, اس لیے ہم سلمان سلمان کرتے ہیں. 10 درجے, اس کے آگے شاید درجہ کوئی نہیں تھا ورنہ سلمان وہاں تک جاتے. اس کے بعد فرمایا اب جن کے درجے ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں صحابی, اور جو کل ایمان کہلائے وہ ہوتے ہیں آل محمد.
سمجھائے ایمان سے، اور ایمان کو روح کائنات، اللہ نے اپنے لفظوں میں کل شیء احصیناہ فی امام مبین کہا، اور ایک عالم عارف نے اس کا ترجمہ کیا ایمان روح کائنات ہے. اب اعتراض کرتے ہیں جن کی معرفت نہیں، بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ وہ کیسے آئیں گے. بھائی جو آپ کے بنائے ہوئے امام ہیں، نہ آپ کہیں آ جا سکتے ہیں نہ وہ آئیں جائیں گے، ہم انہیں بلاتے ہی کب ہیں. اللہ خود بھی ہر مقام پہ حاضر و ناظر ہے، وہ جس کو بھی چنتا ہے اس معیار پہ چنتا ہے، اگر بلایا جائے تو اس کا نمائندہ بن کر وہاں پہنچ سکے، ورنہ نہ پہنچ سکتا تو اللہ انتخاب کیوں کرتا. کہتے آپ پکارتے وہ کیسے آتے. اچھا آپ قرآن کی آئے سامنے ہے، چھٹلائیں اسے، نہیں چھٹلا سکتا کوئی، تو پھر اس میں غور کریں، جھٹلا نہیں سکتے تو پھر آئیے آیت کے قریب آئیے. امام روح کائنات ہے. اب اس کی مثال سمجھا کے پیش کر کے میں آگے مجلس کا مضمون آگے بڑھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ روح کائنات کی کیا ہے. کیا آپ کہہ گئے آیت اللہ رول الخمینی علی اللہ مقام ہو، بس یہی سمجھانا چاہتا ہوں. دیکھیے روح سے ہم واقف ہیں، ہر جسم میں روح ہے. کوئی ہے شخص جو یہ کہے کہ جب ضرورت پڑی تھی پاؤں کو تو روح کو پہنچنے میں کتنی دیر لگی تھی؟ یعنی اگر کوئی سمجھے روح کا صدر مقام سر میں ہے یا قلب میں ہے، تو پاؤں کے انگوٹھے نے پکارا، ادھر تکلیف آئی اس نے آواز دی، روح وہاں تھی. یہ تو میں سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، روح وہاں جاتی نہیں ہے، روح وہاں ہوتی ہے، صرف آپ کے پکارنے کا انتظار ہوتا ہے. پوری کائنات میں، پورے جسم ایک کائنات ہے، اس میں روح اسی وقت دل بھی دھڑک رہے، روح یہاں بھی ہے، پاؤں کے پاس گئی تو یہ نہیں کہ دل نے دھڑکنا چھوڑا اور کنیکشن ادھر ہو گیا، نہیں، سارے کام جسم کا پورا کارخانہ ایک ایک خلیا جو سائنٹیفک سٹڈی رکھتے ہیں جسم کی، کتنے ملین خلیات ہیں، ہر خلیے کو روح چاہیے زندہ رہنے کے لیے. تو ہر خلیے کی روح کو زندہ رکھے ہوئے ہے ایک روح. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ روح کو فلاں مقام پہ جانے میں کچھ دیر لگی اسی طرح. کیوں؟ کیوں؟ کیونکہ روح میں، جسم میں روح احسار رکھتی ہے. یعنی جس طرح آپ نے کہا کہ کل شیء احصیناہ فی امام مبین، اس کا دوسرا مفہوم سمجھنے کے لیے کہ روح کیوں ہر مقام پر حاضر ناظر رہ کے مدد کرتی ہے جسم کی، اس لیے کہ روح جسم میں کہیں سے کہیں نہیں جاتی، بیک وقت پورے جسم پر احساس ہوتا ہے روح کا، روح کے تسلط میں ہوتا ہے پورا جسم. بالکل اسی طرح امام ہے روح کائنات، کائنات ایک جسم ہے، اب جہاں بھی کوئی پکارے روح کائنات کے لیے ضروری ہے کہ وہاں پہ جل جائے مگر روح کو آواز نہ دے، ڈاکٹر کیا لکھے گا؟ مفلوج ہے. اور جس کا ایمان مفلوج ہوگا وہ روح کائنات کو آواز نہیں دے گا. جس کے پاس حیات ایمانی ہوگی وہ سلام کرے گا تو سلام کا جواب دیا آئے گا. ہم آج کی زیارت میں یہی پڑھ رہے تھے، مولا آپ وہ ہیں جب ہم آپ کو سلام کرتے ہیں
تو رد الجواب آپ جواب عطا کرتے ہیں کتنا خوش قسمت ہے وہ آپ کہے سلام علیکہ یا ابا عبداللہ اور ادھر سے جواب آئے وعلیکم السلام تم پر سلامتی ہو جس کے لیے سلامتی کی آواز حسین کے لبوں سے بلند ہو جائے کس کی طاقت ہے جو اسے ہلاک کرے اور سلامتی کا مفہوم الگ ہے کسی دن وہ بھی عرض کروں گا یہ زندگی اور موت کی تقسیم نہیں ہے سلامتی میں سلامتی کا الٹ لفظ متضاد ہے ہلاکت سلامتی کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ راضی ہے چاہے آپ یہاں ہیں چاہے کسی اور جہان میں ہیں اللہ نے آپ پر سلامتی بھیج دی اور جس پر اللہ عذاب بھیج دے چاہے اس جہان میں ہو چاہے اس جہان میں ہو اسے ہم ہلاک کہتے ہیں اب اللہ جانے کیوں کسی کو کہنا پڑا کہ اگر روحِ کائنات نہ ہوتی تو ہم ہلاک ہو جاتے ہیں ہم نے ہر شے جس اللہ نے اپنے لیے کہا کہ وہ کل شے پر قدیر ہے جب احصاء کا ذکر آیا تو کہا کہ ہم نے کل شے کو امام کے حوالے کر دیا امام کے احصاء میں بس اب یہ گفتگو امام کی معرفت ذہنوں میں تازہ کرنے کے لیے تھی کہ امام ہوتا کیا ہے ہمارے پاس 12 اللہ کے دیے ہوئے امام اولنا محمد وعوسطنا محمد وآخرنا وکلنا محمد ہم سارے نورانیت میں محمد ہیں یہ نورانیت کا بتایا گیا ہے جبکہ محمد مصطفیٰ 12 ائمہ کے رسول ہیں اور 12 ائمہ ان کے نائب ہیں یہ ہے ہمارا عقیدہ اب جو 12 امام جن کے لیے قرآن کہے کہ ہر شے کا احصاء ان کے ہاتھوں میں ہے ان میں امام سجاد علیہ السلام سے لے کر شام غریبہ کی صدا ہے آپ کے کانوں میں تازہ ہوگی ناحیہ امام عصر کے زیارت ناحیہ تک بلکہ جس امام نے بھی اس مخدومہ بی بی جناب زینب الکبریٰ کی زیارت کی تو اس میں یہ جملہ رکھا سید الساجدین کا دیا ہوا انتا عالمتو غیر معلمہ یعنی امام کے پاس اللہ کا جو دیا ہوا علم ہے اس کے سبب اللہ کے دیے ہوئے علم کے سبب کائنات اس کے احصاء میں ہے اور وہ امام جس کے تصرف میں کائنات ہے وہ امام فرما رہا ہے اسی زبان سے کہ ہماری پھوپھی جناب زینب کو بھی پہچانا یہ کہیں سے پڑھ کے صاحب علم نہیں ہوئی یہ بھی اسی طرح عالم ہے غیر معلمہ ہے جیسے ہم عالم ہیں غیر معلم ہم اس کی بارگاہ سے علم سیکھ کر آتے ہیں زمین پر ہم کسی معلم کے کسی استاد کے محتاج نہیں ہوتے ہماری یہ پھوپھی اماں ہماری جدہ جناب زینب بالکل اسی شان پر فائز ہیں عالمتن غیر معلمہ آپ دیکھیے حیران ہوگے ہر امام نے ان لفظوں کا تکرار کیا ولایت زینب جب جبرائیل امین رسول اللہ کے بعد جناب سید زہرہ سلام اللہ علیہ کے پاس صحیفہ فاطمیہ کی صورت میں کائنات کے سارے چھپے ہوئے راز آ کے اللہ کی بارگاہ سے علم کی صورت میں جبرائیل آتے تھے بی بی کی بارگاہ میں پیش کرتے تھے امیر المومنین لکھتے تھے سب اس کو اس موضوع کو پہچانتے ہیں بی بی کا صحیفہ فاطمہ اور یقین کیجئے جب جبریل آتے تھے اور بی بی کو وہ علم الہی منتقل ہوتا تھا 5 برس کی زینب جھوڑی میں بیٹھ کر اسی طرح سے وہ علم حاصل کرتے تھے جس طرح مادر گرامی اس علم کو وصول فرماتی تھی تو کیوں نہ عالم ہے غیر معلمہ ہو جو علم سید زینب سید فاطمہ کا ہے سلام اللہ علیہ وہی علم جناب زینب کا ہے جب برابری تھی تو معصوم نے یہ سید الشہداء حسین کی زبان سے یہ لقب نکلا انت ثانی زہرا اے میری بہن آپ صرف میری بہن نہیں ہیں آپ ثانی زہرا کتنے نام ہیں بی بی کے ولایت کا مظاہرہ ثانی زہرا کی ولایت بازار میں
ایک بار جا کلام کروں. عمر ابن سعد سے کہا اس قوم کو ذرا خاموش کروا, یہ جو شادیانے بن رہے ہیں, یہ جو شور مچ رہا ہے, میں علی کی بیٹی کچھ کہنا چاہتی ہوں. کیونکہ وہ قیدی بنا کے لایا تھا, اس کو کوئی اہمیت نہیں تھی. کہنا کہ اتنے بڑے جشن کو میں روک کیسے سکتا ہوں. امیر کی فتح کی خوشی میں یہ جشن برپا, میں کس کس کو خاموش کرواتا ہوں. اس وقت علی کی وہ علی بیٹی جس نے کہیں اپنی ولایت کو ظاہر نہیں کیا, لیکن ایک مقام ایسا آیا جب اس نے سمجھا کہ بے بس ہے, بے بس ہے زینب, تو اس وقت زبان زینب سے ایک جملہ نکلا, اس کا جو تاریخ کہتی ہے زینب نے کہا خبردار سب خاموش ہو جاؤ. یہ زینب کا خاموش کہنا اس زبان سے نکلا. محرک یہ لکھتے ہیں کہ بازار میں لوگ چاہے زبانیں ہلا رہے تھے, آوازیں ختم ہو گئی تھی, اونٹوں کے گلے میں گھنٹیاں بج رہی تھی, لیکن آواز نہیں بلند ہو رہی تھی. زینب نے ولایت کی مہر لگا کے کہا اب میں نے کہہ دیا ہے خاموش, تو کوئی آواز بلند نہیں ہو سکتی. اور پھر جو کہنا تھا شہزادی نے کہا, اور پھر جب تک نہیں چاہا کہا, اور پھر فرمایا جب اجازت دی ہاں اب بولو. اور پھر وہ روز پورا بازار حیرت میں تھا, ہم بولتے ہیں ایک دوسرے کی آواز کیوں نہیں سنتے. یہ ولایت زینب تھی جس نے ان آوازوں کو فضا میں گنگ کر دیا, کوئی آواز نہیں آئی. اگر زینب چاہے فرشتہ معمود, بحر الانوار میں روایت ہے جب خیموں کو آگ لگی زینب نے ولایت کو ظاہر کیوں نہیں کیا. جب بازار میں جب شام غریبہ خیموں کو آگ لگی, فرشتہ محمود ہواؤں کا فرشتہ, اللہ نے حکم دیا جاؤ علی کی بیٹی کے پاس جاؤ, جلتے ہوئے خیمے, آل محمد کا گھر جل رہا ہے, محمد مصطفیٰ کا گھر جل رہا ہے, جاؤ وارث کے محمد اس وقت زینب ہے, زینب سے پوچھو. زمانے کے امام نے بھی اگر اس وقت کچھ پوچھنا ہے تو زینب سے پوچھے گا, اس لیے احساس زینب کے ہاتھوں میں ہے. پوچھو زینب سے کہ اگر اجازت ہو میں اس ہوا کو اس طرح سے چلاؤں کہ تمام لشکر امیہ, تمام لشکر کوفہ و شام آندھی کی لپیٹ میں آ کر اسی طرح سے برباد ہو جائے جیسے قوم لوط کو برباد کیا تھا. پوچھا فرشتہ محمود نے, بی بی پروردگار کا سوال ہے, اگر اس مصیبت کے جواب میں آپ چاہیں تو یہ ہوا قیامت بن جائے. تو بی بی نے ایک کہا پروردگار کی بارگاہ میں اس کنیز کا سلام کہنا, کہنا کہ رسول کی بیٹی ہے, وہ کہتی ہے کہ جس طرح تو نے میرے بھائی حسین کا امتحان قبول کیا ہے, مجھ زینب کو بھی امتحان کے ساتھ قبول فرما. میں حسین کی وارث ہوں. عجیب ایک جملہ علماء کی زبان سے سنا تھا, اساتذہ کی زبان سے, کہ حسین کا بہت بڑا امتحان تھا, لیکن حسین کا امتحان جتنا تھا حسین کی شان یہ تھی کہ حسین کے امتحان میں زینب حسین کے ساتھ تھی, لیکن جب زینب کا امتحان شروع ہوا ارے حسین ساتھ نہیں تھی. سارے نے ساتھ صحابی رسول یہ آیا. بس دو جملے بیوی کی ولایت کے لیے, یہ آیا بازار میں, روایت موجود ہے کتابوں میں, جب پتا چلا یہ خاندان یہ جو قیدی ہیں تو رسول کی بیٹی ہیں, تڑپ گیا. مگر جتنی معرفت تھی اس کی حساب سے آیا, عرض کی آپ خانوادہ عصمت و طہارت و رسالت ہیں, اجازت دیجئے, یہ بندہ غلام حاضر ہے, میں کوئی آپ کی امداد کر سکتا ہوں؟ جیسے اس کی زبان سے لفظ امداد نکلا, بعض روایتوں نے کہ سید السالرین اور کچھ میں کہ خود بی بی نے بیٹے سے پہلے جواب دیا. بی بی فرماتے ہیں دیکھ سہل, اے سہل بن سعد, اللہ تجھ پہ رحمت کرے, تجھے آل رسول کی محبت نے سوال پر مجبور کیا, لیکن دیکھ اگر تو کچھ ہمارے لیے کرنا چاہتا ہے تو اپنی آخرت کے لیے کر, خبردار ہم تمہارے سامنے مظلوم ضرور ہیں مگر ہم مجبور نہیں ہیں. یہ ہم نے خود تسلیم کیا ہے, یہ ہم نے خود قبول کیا مظلومیت کو, یہ ہمارا وعدہ تھا ہمارے نانا سے, یہ یوم عرض کا وعدہ ہے اللہ سے,
حسین اور زینب مجبور نہیں ہیں، مجبور سمجھ کے مدد مت کرنا، کچھ کر سکتے ہو تو صرف اپنی آخرت بچانے کے لیے کرو، ورنہ آل محمد مظلوم ضرور ہیں، کبھی انہیں مجبور مت سمجھنا. ہم چاہے تو یہ زمین شام مدینے تک چلتی ہوئی خود پہنچ جائے، ہمارے امر کی تاخیر ہے، ہمارے امر کی دیر ہے، ہم مجبور نہیں ہیں. ہماری معرفت حاصل کرو. یہ دیکھو وہ تو دشمن ہیں، انہیں معرفت نہیں ہے. اے صحابی رسول، تمہیں جو معرفت ہونی چاہیے، ہم مظلوم بنا دیے گئے ہیں لیکن ہم پھر بھی مجبور نہیں. یہ ہے ولایت زینب. اور کون ہے جو شرابی کے دربار میں، شرابی کے دربار میں اتنا جابر بادشاہ اپنے زمانے کا فرعون، موسیٰ کو حکم ہوا جاؤ فرعون کے سامنے حق کا کلمہ کہو، پروردگار سے کہا پروردگار اکیلا جانے کی جرات نہیں رکھتا، بہت ظالم ہے، بچوں کو ذبح کر دیتا ہے، میرے ساتھ مددگار بنا میرے بھائی کو، میرے ساتھ بھی زینب نے بھائی کے بغیر شرابی کے دربار میں جب بیوی آئی ہے، یہ جرات ولایت فاطمہ ولایت زینب ہے کہ زینب نے شرابی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس وقت زینب کا ایک جملہ بیوی کا یم لطف تو نہ کہا، اے ہمارے آزاد کردہ گلابوں کی اولاد، تو آج آل محمد پہ خود کو غالب سمجھتا ہے. یہ جرات زینب ہے. انبیاء کی جرات ایک طرف، علی کی بیٹی کی جرات ایک طرف، وقت فرعون کے دربار میں یہ تخاطب یا نقط لقا، اے ہمارے بخشے ہوئے لوگوں کی اولاد تو ہم پہ بات کرتا، یہ وہ مظلومہ ہے. اگر ہم اس کے فضائل کو دیکھیں، علماء نے کتابوں میں بی بی پر جو کتابیں علماء عرفانی نے لکھی ہیں، وہ کہتے ہیں بی بی کا اسم زینب اگر کوئی معرفت حاصل کر لے تو تمام اسماء اعظم ایک طرف، بی بی کا اسم ہی اسم اعظم ہے. زینب باپ کی زینت. رسول سے کسی نے، رسول اللہ سے پوچھا تھا زمین کی زینت کیا ہے، رسول نے فرمایا تھا الرجال جو ہیں، جو مرد ہیں یہ زمین کی زینت ہے. اس وقت اس نے پوچھا الرجال کی زینت کیا ہے، کہا زینت الرجال علی بن ابی طالب، تمام کائنات کے رجال کی زینت علی بن ابی طالب ہیں، رسول اللہ نے فرمایا تھا. اور جس علی کو تمام کائنات کے مردوں کی زینت رسول نے کہا تھا، اس علی نے اٹھ کے کہا اگر مجھ علی کی کوئی زینت ہے تو یہ زینب ہے. زینب اپنے بابا کی زینت. عقیل ہے بنی ہاشم، ایک ہوتا ہے عقل ایک ہوتا ہے عقیل. عقل وہ جو کوئی عقل کا کام کر لے، جب وہ کام کرے گا اس وقت آپ اسے عقل کہیں گے، اس کام کی حد تک وہ عقل کہلائے گا. عقیل وہ ہوتا ہے چاہے وہ سو رہا ہو، چاہے وہ چل رہا ہو، چاہے وہ جاگ رہا ہو، چاہے وہ بیٹھا ہو، چاہے وہ کلام کر رہا ہو، چاہے وہ خاموش ہو، ہر حالت میں وہ عقل پر اقتدار رکھتا ہے. جو اس درجہ پہ صاحب حکمت و عقل ہو اسے عقیل کہتے ہیں. اور سیدہ زینب وہ ہیں کہ جناب ابن عباس انہیں ہمیشہ زندگی بھر کبھی کسی اور نام سے نہیں پکارا کرتے تھے، جب بھی ذکر آتا تھا کہتے تھے عقیلہ بنی ہاشم. یہ وہ بی بی. ایک بار بس دو لمحے بی بی کی شہادت کے سننے، دو جملے. ایک بار بابا کے ساتھ آئی تھی اسی کوفہ و شام میں، بی بی آئی تھی، آتی تھی قرآن پڑھنے. جب یہاں سے جانے لگی، بابا شہید ہو چکے، مستورات کو بلایا تھا، کہا رہے مستورات کوفہ زینب ایک بات کہنا چاہتی ہے، یاد رکھنا تم نے مجھ سے قرآن پڑھا ہے، کوئی حق ہے اس لیے وصیت کر رہی ہے. کہا بی بی فرمائیے، آپ رسول اللہ کی بیٹی ہیں، علی مرتضیٰ و فاطمہ کی بیٹی ہیں، ارشاد فرمائیے. بی بی نے کہا تو بس ایک بات کہہ کے جا رہی، یاد رکھنا کسی زمانے میں کبھی بھی اگر شہر کوفہ میں کچھ لوگ قیدی بن کے آ جائیں تو اے بی بیو خبردار، قیدیوں کا تماشا دیکھنے کے لیے نہ جانا. ایک بار جب شام گئی پہلی بار کربلا سے، شام غریبہ کے بعد
جب کربلا گئی کیا کیا کیفیت تھی جب کربلا آئی تھی خیمہ کس نے لگوایا تھا بھائیہ نے حسین نے خیمہ لگوایا بی بی دو بار شام گئی ہے پہلی بار شام جانے کی تاریخ بڑی وضاحت سے ملتی لیکن دوسری بار زینب کس غربت میں شام گئی اس کی تاریخ زیادہ نہیں ہے بس جو کچھ ملا ہے وہی پڑھ رہا ہوں پہلی بار گئی ہے کربلا میں خیمے لگے تھے نا اور حسین جب آئے تھے تو بی بی نے بھائی سے پوچھا تھا بھیا کیا سبب ہے جب سے اس زمین پر کربلا میں خیمے لگے ہیں جب سے آئی ہوں ایک مٹی اٹھی ہے غبار کربلا ہوا کے ساتھ اٹھا ہے اور میری ردا پہ میری زلفوں پہ آ کے جم گیا ہے اور مجھے اس میں سے تمہارے خون کی خوشبو آتی ہے کہا تھا بہن یہی وہ مقام ہے جہاں ہم آل محمد کو شہید کیا جائے گا یہی وہ مقام ہے جو یوم الحد سے اللہ کے ساتھ وعدہ ہو چکا ہے یہاں اللہ کے ساتھ وفا کی معراج پیش کی جائے گی یہاں ہمارے جوانوں بچوں ضعیفوں سب کے لاشیں یہاں بے گور و کفن رہیں گے اور پھر کوئی امت آئے گی اور ہمارے یہ لاشیں دفن ہوں گے اے دختر فاطمہ یہ تم کسی اور مقام پر نہیں آئی ہو اپنے بھائی کے مقتل میں ہو اس لیے بھائی کے خون کی خوشبو تم ولیا ہو ولایت معاب ہو اس لیے یہ ہوا تمہیں خبر دے رہی یہ وہ پہلا سفر بھائی کے ساتھ اور اب آئی ہے جب دوسری بار یزید ملعون نے حکم دیا جب آل محمد مدینے میں آ کے بس گئے قیدوں کے بعد ایک سال کی قید کے بعد تو تمام اطراف و اکناف کے مسورات کے قافلے آتے تھے بیل کرتے تھے نوحہ اداری ہوتی تھی خبر پھیلنے لگی کہ حسین کو کس مظلومیت کے ساتھ مارا گیا ہے بی بی نے اور تمام مسورات بنی ہاشم نے جب نوحے پڑھے اور بھوسہ دینے والی مسورات نے اپنے اپنے وطن میں جا کے وہ کہانی سنائی وہ مظالم سنائے یزید کو خدشہ ہوا کہ میرے خلاف ملک کے چاروں طرف سے بغاوت نہ اٹھ کھڑی ہو چونکہ یزید نے تو یہ کہہ رکھا تھا کہ میں نے کچھ باغی ہیں ان کو یہ سزا دی ہے جب زینب نے بتایا کہ یہ ابن طلقاء کون ہے اور ہم آل محمد کون ہیں ہم آل محمد کو اس نے کربلا میں تہدید بھی کیا قیدی بھی رکھا جب خبر پھیلی یزید کو خوف ہوا اس نے حکم بھیجا کہ آل محمد کی مسورات کو حکم دیا جائے کہ اب یہ مسورات مدینے میں مل کے نہیں رہ سکتی چونکہ عورتوں کے وجود کی وجہ سے ہمدردیوں میں اضافہ ہو رہا ہے ان کے ساتھ اس لیے چاروں طرف ان کو بکھیر دیا جائے حکم دیا گیا کہ کوئی مزدور کسی طرف سفر کر لے کوئی مزدور بے وطن ہو کے کسی اور شہر میں چلا جائے اللہ اکبر حسین کے ساتھ مدینہ چھوڑنا ایک اور انداز تھا ارے حسین کے بعد غریب ہو کے جب آ گئی قید نبھا کے جب آ گئی اس وقت عجیب حکم مل رہا ہے کہ ایک بار پھر نانا کا شہر چھوڑ دو سید سجاد ساتھ گئے کچھ مسورات کہیں گئی ایک طرف جانے کی پابندی تھی کچھ مصر گئی کچھ یمن میں گئی کچھ ہند کی طرف ایران کی طرف قافلے آئے کیا مصیبت کے ایام تھے بنی ہاشم پر اولاد ابو طالب نے کس کس مصیبت میں کس کس امتحان کا سامنا کیا جب زینب نے سفر اختیار کیا بس حضور جناب فضا کنیز فاطمہ اور ساری زندگی زینب کی وفادار سلام ہے ہمارا اس بیوی پر جناب فضا ساتھ ہیں امام سجاد ساتھ ہیں بس ادا دارو اس بار بھی خیمے اسی طرح سے لگے شام کا وقت تھا شام شہر کے دمشق کے دروازے بند ہو چکے تھے شام کے وقت قافلہ پہنچا جب یہ قافلہ پہنچا خیمے لگائے گئے سید سجاد نے کفی اما کا خیمہ لگایا اور اپنا خیمہ بھی لگایا کفی اما سے کہا یہ شب ہے رات خیمہ میں گزارے کل دمشق شہر میں جائیں گے اب زینب بی بی آئی ہیں بھیا سے سوال یہ کیا تھا یہ بھیا یہ خاک جو میرے سر پہ جم گئی ہے اٹھ کے اس میں تیرے خون کی خوشبو کیوں آتی ہے یا پھر ایک خیمہ غربت پہ لگا
اور اس وقت حسین صاحب نہیں علی اکبر حسین صاحب ہے یہ وہ بھی زمانے کا امام تھا یہ بھی زمانے کا امام ہے بی بی پوچھتی ہے اے سید سجاد ٹھیک ہے تم نے آنکھیں میں لگائے لیکن مجھے یہ مقام کچھ مانوس نظر آتا ہے ایسا لگتا ہے کہ میں نے پہلے بھی اس جگہ کو کبھی دیکھا ہے سید سجاد رو کے کہتے ہیں بی اممہ آپ سچ کہتی ہیں چونکہ کچھ اندھیرا ہے لیکن آپ چاہیں تو جا کے اس مقام کو دیکھ لیں سامنے ہی وہ باغ ہے جس باغ میں جب آپ قیدی بن کے آئی تھیں جب میں بھی زنجیریں پہنے ہوئے ساتھ چل رہا تھا جب بابا کا سر لو کے نیزا پہ تھا جب چچا عباس کا سر گھوڑے کی گردن میں تھا جب علی قاسم کا سر جناب اکبر کا سر جب ایک ایک سر لو کے نیزا پہ تھا آپ کو یاد ہوگا آپ قیدی بند کر کے آپ قیدی بنا کر دروازے پہ کھڑی رکھی گئی تھی اور سروں کو لشکر شام نے رات بھر کے لیے کچھ درختوں کی شاخوں کے ساتھ سہارا دے کر کھڑا کر دیا تھا ایک بھی اما یہ وہی باغ ہے جہاں آپ کا دیا حسین کا سر رہا ہے جیسے ہی بھائی کا ذکر سنا تڑپ میں کہتی ہے اب میں کھیلے میں نہیں رہوں گی اے سجاد مجھے باغ میں داخل کرو میں اس درخت کو پہچان لوں گی عزادارو زینب دیکھیے ایک بار کربلا گئی تھی زیارت کے لیے آج کربلا نہیں جا سکی اگر قبر پہ نہ جا سکے تو جہاں قبر کی کوئی نہیں